وقيدا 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 وقيدا
किताबी मुबीन
قرآن مجید فرقان حمید اس ستارویں پارے دے وچوں ایک مشہور اور معروف آیات مبارکہ دی تلاوت کی تھی۔ دعائیں کہ اللہ رب العالمین اینا چیز کو صحیح کرے، ماں حق کرے، ماں قرآن اور احادیث رسول اللہ کی روشنی کے اندر بیان کرن دی اللہ تعالی دی توفیق دے نال سمجھا سکن دے، اس تمام عظیم دوستاں کو سب نام سب سمجھن دے اور اللہ کریم اس سب کو عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ۔ جملہ شاہ صاحب نے، سید احمد رضا شاہ صاحب نے بڑے احسن انداز دے اندر، سونے انداز دے اندر، سونے محبوب کی تعریف جناب کی صورت کے اندر پیش کی اور لوگوں کو آئے ہوئے مہمان نام تو میں واقف نہیں، پہلی مرتبہ ملاقات، اللہ کا قرآن سوہا پڑھے نے معروف پڑھے، اللہ کا قرآن سونے انداز پڑھنے اور پھر آقا دی تعریف ناب دی صورت دی اندر شہاں کے یقیناً اسسط سید دل خوش دل لطف اندوز دل اللہ اینا دے علم عمل شعبر اختاقا فرما اج دی محفل بابر دی محفل شکرانے دی محفل اللہ تعالیٰ دا شکرانہ ادا کرنے دی خاطر اس سوئی محفل دا کے اقدمام کو سب کو پہلا شکرانہ ہے کہ آپ نے بیٹی اور بیٹے نے قرآن کریم مکمل فرمایا، اللہ کا شکرانہ ادا کرنے کی خاطر اس خوشی کے اندر اس خیرات کا اہتمام ہوتا ہے۔ جلدی ہویا ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم پیش کرنا، جس مسلمان کا بیٹا اور بیٹی حفظ ناظرہ مکمل کر دیا، صحیح طریقے نال ناظرہ قرآن کریم مکمل فرمائے، اللہ نے مخلوق نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کریم ایک فرشتے سے بخون فتح ہو، بلکہ علماء کرام نے یہ لکھے کہ عام فرشتہ نہیں، روح الامین سجد الملائکہ جناب حضرت جبرائیل امین کو اللہ کریم حکم فرمائے، اے میرا فرشتہ جاؤ میرے بندے نے اپنے بیٹے اور بیٹی کو میرے کلام واسطے میرے قرآن کی تعلیم واسطے وقف کیتے، اج گناہ بچہ نے قرآن کریم کو ناظرہ مکمل فرمائے، جاؤ میں رب کے طرف ہوں انہاں بچن دے والدین کو مبارک باد پیش کر کے مبارک باد پیش کر کے اور مصافہ کر کے آؤ، اور اتنا خوش نصیب ہے ماں اور باپ جنہاں دے حق وچ آ کے جبرائیل امین حق ملاویں مصافہ کریں اور اللہ دے طرف آ کے پیغام کو خوش خوشی سناویں کہ رب دے طرف کو مبارک باد ہے کہ تہاڈے میں بچن ہے میرے کلام کو مکمل فرمایا، ذہن لازے پڑھ والے کتنے او خوش نصیب ہیں جنہاں دے اولاد ہوئے اللہ دے کلام کو حفظ، اللہ دے کلام کو حفظ کیتے، قرآن کریم کو پڑھے پھر عمل کیتے، اللہ دے محبوب نے ارشاد فرمایا جب میدان محشر ہو سی اللہ کریم فرمائے جبریل جاؤ نا اور جنہاں نے اپنی اولاد کو میرے دین واسطے قرآن واسطے وقف کتاب انہوں کو میں اللہ دے عرش دے اللہ دے لگے آؤ حفاظ کرام دے والے دے حفاظ کرام دے والے دے اللہ دے عرش دے اللہ دے آسن جب اللہ دے عرش دے سید اللہ آتے کھڑے دی سننا اللہ کریم فرمسن جبرائیل جاؤ نا او جو عظمت و نور دے تاج تیار ہے او جا کے آؤ میرے انہاں دنیا میں سب سے اچھا سبحان اللہ سبحان اللہ
امام الانبیاء سرتاج الانبیاء فخر الانبیاء سرور کائنات رحمت کائنات مقصود کائنات تمام کارخانے کے نام کی جیل کے جان اور عدلان بنگوان باجوان عربی رجبان نبی کریم رعوف و رحیم علیہ السلام و تسلیم نے ارشاد فرمایا اے میرے غلاموں وفادار اور جان نثارو سنو خود اور سر کے تاج رکھے نصیب سے روشنی کتنی عظیم فرمائے تاج کتنا روشن ہوتی کہ دنیا کے سورج ان کی روشنی تاج کی روشنی کے مقابلہ نہ کر سکتی سبحان اللہ وہ اللہ کریم فرمائے سن جاؤ ان کو جنت میں پہنچا تو جنت میں چلے گئے سے کہا فرمائے سن جاؤ پورا کو کہہ گیا جنہوں نے میرے کلام کو حفظ کیا قرآن کریم کے حافظ بنے رسوا جنہ پڑھا پھر عمل کیا کبوتری قرآن حافظ قرآن شماری حافظ قرآن شراب حافظ قرآن زنی اور برماش حافظ قرآن رات کی کلاش کوفتا کے ہوتے کھر کو ترست مار مار کے لوگاں کا اندرہ پہ دیاں کے سحاب سجان والے سادے بنا لوگاں کے بچیاں کے بچوں کو جدیم کرنے والا حافظ قرآن او حافظ قرآن جو قرآن کو پڑھے پھر عمل کیا قرآن کو پڑھے پھر عمل کیتے اللہ کریم فرمایا فرمایا او حافظ قرآن جاؤ نا اے قرآن کریم نے 6666 آیات مبارک ہے اللہ کریم فرمایا سنا میرے قرآن لخاری چل تیز تیز گاؤ تیز تیز پڑھ ایسا ایسا پڑھ ایسا ایسا تبدیل کے نال پر جتے قرآن کریم نے آخری آیات مبارک ہو سی جنت جتے رہا محل ہوسی جنت جتے رہا محل ہوسی میرے بھائیوں حدیث مبارکہ دیدنا آیا حدیث مبارکہ دیدنا آیا اے حافظ قرآن اس کسی مولا میں نے جنت اچھ نہیں ہے بڑی عجیب کا ہے بے نیاز اللہ میں نے جنت اچھ نہیں ہے اگر لار ہو سی نا اللہ دی رحمت دی رحمت ہو سی اللہ کریم تو نیسی میرا بندہ تو کیوں نہیں جنت اچھ نہیں رہا میں غریب دا بیٹا ہوں میں غریب دا بیٹا ہوں جنا جنا نے دعائیں تاریخ میری مدد فرمائی کہیں کپڑا ان کے لیتا کہیں میرے کو کھوایا جنا کے رزق دے نال میں پل پل کے پڑھتا ہے کیا اج او والا پیچھے رہ ونے میں جنت وچ ونا میری غیرت برداشت نہیں کر سکدی اللہ کریم نے فرمایا میری رحمت ربنا وسعت كل شيء رحمت رحیم اللہ دے علم دے اندر میری رحمت ہر شے دے خالق ہے فرمایا جاؤ جنا جنا نے دعائیں طالب علم تے کو ہے او گھٹ پانی دا پلایا نا میں اللہ دی رضا دی خاطر انہاں دا بھی ہاتھ پکڑ کے جنت وچ سبحان اللہ سبحان اللہ بھائیو پہلی شکرانے دی محفل اے ہے کہ آپ نے قران صاحب دے بچے نے قران کریم ناظرہ مکمل فرمایا اللہ تعالی حفظ والی دولت دے نال بھی ان دے بچوں کو مال و مال فرمائے آمین بھائیو اگلی شکرانے دی شکر حدیث مبارکہ دے اندر سو دینو بطور گفت بطور تحفہ کو جملہ پیش کیا گیا نا حضرت موسی علیہ السلام اللہ کے سچے پیغمبر لال نبی کریم اللہ جو کوہ طور کیتے اللہ کے نال ہم کلام کے والے پیغمبر جنہ کا ذکر قرآن کے اندر سارے نبیوں کو جاتا ہے حضرت موسی علیہ السلام کوہ طور کے تشریف کے دیوے نے نال رستے سے اندر امیر آدمی ملا دولت مند آدمی مل گیا اللہ کے کریم کی تشریف کے دیوے نے فرمایا آپ نے رب کے نال ہم کلام کی مدد خاطر بنا دیا فرمایا اللہ نے کریم میری ایک درخواست ہے یہ تو قبول فرماؤ کیا تیری درخواست ہے فرمایا اللہ ہمیں کتنی رزق دی فرمانی عطا فرمائیے اتنی دولت عطا فرمائیے میں سنبھال نہیں سکتا میری یہ درخواست ہے کچھ من رزق خطا کے تو بھی غریب بنے اندر تقسیم کا بیتا بنے تاکہ میں آسان کی دنال اپنے رزق کو سنبھال سکا فرمایا اللہ نے ربی نے تیرا پیغام پہنچا دے سا حضرت موسیٰ کی سنب چلے تو نہایت ہی خریف آدمی اللہ نے کلیم میری بھی درخواست ہے کیا درخواست ہے اور میں میرے رب کے سامنے میری درخواست پیش کر دیا ہے کہ اے پروردگار اتنا میرے کو غریب بنائی رات بھی ہے نیند ہی نہیں نیند ہی ہے رات بھی نہیں میں ٹائم دے رزق واسطے سکھتا رہنا اے اللہ جے کر میرے رزق دے اندر
برکت پاس ہویا میرے رزق کے وسعت پاس ہویا اللہ دے خزانے وچ کمی نہ نہ دی ہم شرے اللہ دے نال ہم کرم ہے اللہ نے فرمایا میرے کریم او میرے بندے نے جڑا درخواست پیش کی تے پیش کرو کریم نے پیش کیتا اللہ نے جواب دیتا جب واپس ہے نا اللہ کریم نے فرمایا کہ میرا بندہ ترتیب دے لحاظ جب آیا تے تو پہلے امیر نے پھر خرید لیا ہے کون ترتیب دے لحاظ نال پہلے غریب ملسی پیچھے امیر ملسی شوق آئے اللہ دے نبی میری درخواست کیا بنا فرمایا اللہ کریم فرمایا دین میں وہ تو شکرانہ ادا کر میں ابلا شکرانہ ادا کر ان بندے نے اللہ دے نبی دے سامنے کیا فضل ہے فرمایا اللہ نبی ماں اللہ دے کریم ماں اللہ دے پیارے درخواست دیتی ہے نہیں کہیں نہیں کہہ رہے میں تیرا واپسی جواب پھر کہہ رہے دل کھا گئے وہ سیدھا شکرانہ ادا کر دین دی ہے تا راہی کہنی راہی ہے تا دین دی کہنی مکھا بالکل میں او روپ دیتا بس گیا کیڑی شاید سکھانا دا کرا اللہ دی قسم حضرت موسی علیہ السلام نے کوئی جواب نہیں دیتا چلے گئے رشد دن در کو امیر ملیا فرمایا اللہ دے نبی میری درخواست کیا بتا سنو میرے بھائیوں فرمایا اللہ دے نبی نے فرمایا اے اللہ دے بندہ اللہ کریم فرمیندن جنہ تو رات دے تنہائی وچ اٹھی نا تے سارے گھر دے سوتے پے ہو میرے تو رات دے تنہائی دے اندر اٹھی کے سر سجدے وچ رکھ کے رو رو کے جڑا میں اللہ دا شکرانہ ادا کرے نا اے شکرانہ ادا کرنا چھوڑ دے رزق دے اندر خود بخود بڑھیا سبحان اللہ خدا دی قسم جناب حضرت موسی علیہ السلام فون سے کے دل میں چلے گئے اور میں نے اے اللہ خدا کھل گیا خدا کھل گیا معلوم ہو گیا جڑا بندہ تیرا شکرانہ ادا کرے تو میرے رزق کی برکت بخش رہے ہیں جو تیرا نام شکر کرے وہ تو میرے رزق کی برکت اٹھا سبحان اللہ میں کر اٹھا رہے ہیں تو میرے بھائیوں ہی دل مطلب ان شکرتم لازیدنکم ہر وقت جتنا پی سکے میں اللہ کا زیادہ شکر ادا کروں بے مقام دے اللہ نے فرمایا قران میں علی شکر ہی علی فاری دی کہ میں اللہ کا شکر ادا کرے جو کہ ماں باپ کا شکر ادا کروں ماں باپ کا شکر ادا سبحان اللہ تو میرے بھائیوں اے شکرانے دی محفل ہے کہ اللہ تعالی نے بہت ہی کرم نوازی فرمائی کچھ مصیبت پریشانیاں آیا اللہ مال کا گھاٹا آیا پھر مال ہی واپس مل آیا اللہ نے جان دی بھی بس فرمائی اس ارادے سے نہ رانا صاحب نے شکر ادا کیا اللہ ان کا شکر قبول آمین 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 عزیز نے محترم قبلہ سید احمد رضا شاہ صاحب نے بھی آقا کی تعریف کی دی ہے قاری صاحب نے بھی بڑا سونا قرآن پڑھ کے سونے انداز کے نال نعت شریف سنائی آقا کی تعریف کی دی میرا بھی دل چاہتا ہے کہ میں اپنے محبوب کی تعریف کر کے سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری زندہ باد رسول اللہ زندہ باد میں بنا اور صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ماں نے نہیں اصل میں بھیجا نہ میں ہم نے کہا ہمارے آپ کو اور نہیں بھیجا ہم نے آپ کو الا مگر رحمت للعالمین تمام عالمین واسطے صراط پر محمد نبی بنا کے بھیجا تو میرے بھائیو میرے محبوب کی رحمت میرے محبوب کے لباس کی رحمت میرے محبوب کے لباس کی میرے محبوب کی محبت کی رحمت میرے محبوب کے وجود مقدس جو قصیم ہے وہ امت واسطے رحمت وجود بدلین میں عظیم امت واسطے رحمت کے شفا بھی ہیں مددگار بھی ہیں حضور کی نالین مبارک کی امت واسطے رحمت حضور کی نالین مبارک کے قلم علیہ پس جو خاص کے زکات لگے امت واسطے رحمت بھی ہیں امت واسطے شفا بھی ہیں دیکھو کائنات کے مولا دی روحانی اماں صدیقہ بنت صدیق جناب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے شان فرمائیں جب اللہ کے محبوب کا وصال مبارک ہو گیا اللہ کے حبیب نبی کا وصال مبارک ہو گیا وصال مبارک کے بعد صحابہ نبی جو کوئی مریض تھی بنیا بیمار تھی بنیا تو میرے کو دعا منگوان واسطے آنے نا امی سارے واسطے دعا منگو سب سلام مسجد اندر مبتلا ہو گئے شفا دے ملا نے دے نام دی آئی میرے نبی رحمت میرے محبوب دے لباس رحمت بڑی گل دی گل یاد آئی
جناب حضرت عائشہ صدیقہ میں اپنے گھر کے اندر موجود ہوں نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ السلام و تسلیم تشریف لائے آپ نے اپنی مہر نبوت تو مزمل والی مدثر والی چادر مبارک لگا کے دے میں چار پہل رکھ چھوڑی اما فرمیندی ہے میں آپ کی وہی چادر مبارک چاہ کے اپنے سر دے اوپر رکھ چھوڑی نقاب ماری چہرے کو لکایا سنو میرے بھائیو مومنہ دی روحانی اما فرمے دیے جب حضور کی چادر مبارک میں سر اپنے دے رکھی میں سجے دہ دیا کھبے دہ دیا آگے دہ دیا پیچھے دہ دیا آسمان دو تلے زمین دو تے موسلا تھار فرش بھائی مسوری ہے چوش کے بھی پیا مسدے اتنا زور دیا مسدے مدینے کے گلے گنگا بھی پانی بہتا ہو یا رویا دے گھر کے سہن گنگا بھی پانی ہی پانی نظر آدے اما اب کہیں دے یا رسول اللہ آج کا آسمان غلو بارش بھائی مسدی ہے اللہ کی قسم تو حالت میرے پاک نبی مسکرائے حضور مسکرائے کائنات امیر قریب مسکرائے نور لبا گر دل لبا گر ملک مکارے خاتون جنت کا باب مسکراوے حسن حسین جنن مسکراوے مولوی چون نور دیگا لاتا نگاہ دیا ہر شکے درخت کا نویب سر دیدی بیٹھو کینا کو فیدہ کی دیدی بیچو بانکو
کتنی عمر کا بچہ ہے دوڑتا آیا اتنا رونا دس نہیں سکتا میرے محبوب نے بچے بچایا گود اس کی لایا آپ نے شب تک بولا سب سے حق کیا کہ ہم میں بچ تو کیوں رونے سبحان اللہ بچہ تو کیوں رونے